کہ روبینہ مرتضیٰ کا مطالعہ کتنا وسیع ہے. پوری اسلامی تاریخ تعلیمات انہوں نے اپنی ان دو نظموں میں نظم کر دی. اور اب میں مشاعروں کے ایک جادوگر نوجوان شاعر کو جو آج کل بالکل آندھی اور طوفان کی طرح جہاں بھی جاتا ہے چھا جاتا ہے, سلمان ظفر. آپ خود دیکھیے گا کہ وہ ماحول بالکل بدل دیں گے. اقبال نے کہا تھا, علامہ اقبال نے, کہ نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتی ویران سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. سلمان ظفر بہت ہی مقبول, ابھی پچھلے دنوں یہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے مشاعرے میں گئے تھے اور وہاں انہوں نے مشاعرہ لوٹ لیا تھا. اور یوٹیوب پہ وہ ہے, میں نے دیکھا تھا. آپ خود دیکھیے گا, اندازہ کیجیے گا کہ وہ کس طرح کے اور کیسے اچھے انداز میں اپنے اشعار سنا رہے ہیں. سلمان ظفر ہردوئی سے تشریف لائے ہیں. آئیے. آداب حاضرین, میں سب سے پہلے صدر محفل واصف فاروقی صاحب سے اجازت چاہتا ہوں سر, اور بغیر کسی تمہیدی گفتگو کے بس سیدھے سیدھے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. میں اردو ادب کا سب سے چھوٹا شاعر, اور اس محفل میں تو آنے کے بعد میری جو ہیزیٹیشن تھی تو ہمیں ہائی اسکول کا ایگزام دیتے ہوئے ایسا ڈر نہیں لگ رہا تھا جو آج محسوس ہو رہا تھا ہمیں. خیر, میں پڑھتا ہوں عرض کیا کہ الجھے سلجھے ہوئے دھاگے بھی چلے آئیں گے. شرکت کیجیے گا دو چند منٹ. الجھے سلجھے ہوئے دھاگے بھی چلے آئیں گے, بھولے بسرے ہوئے رشتے بھی چلے آئیں گے. واہ. الجھے سلجھے ہوئے دھاگے بھی چلے آئیں گے, بھولے بسرے ہوئے رشتے بھی چلے آئیں گے, اور نیک نیت سے کسی کام کا آغاز کرو پھر مدد کرنے فرشتے بھی چلے آئیں گے. واہ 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 واہ, کیا کہنے صاحب. واہ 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 واہ, بہت سچی بات. واہ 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 واہ, بہت شکریہ. نیک نیت سے کسی کام کا آغاز کرو پھر مدد کرنے فرشتے بھی چلے آئیں گے. کہ پیام انسانیت کے عنوان سے محفل سجائی گئی ہے, میں ایک ضرورت سمجھتا ہوں, ایک مطلع یہاں پڑھا جانا چاہیے. آپ تمام حضرات کی توجہ چاہتا ہوں. عرض کیا ہے کہ سختی تھوڑی لازم ہے, سختی تھوڑی لازم ہے, پر پتھر ہونا ٹھیک نہیں. بہت اچھی غزل ہے. واہ واہ واہ. سختی تھوڑی لازم ہے, شرکت کیجیے گا آپ تمام حضرات. سختی تھوڑی لازم ہے پر پتھر ہونا ٹھیک نہیں, ہندو مسلم ٹھیک ہے صاحب, کٹر ہونا ٹھیک. ارے واہ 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 واہ, کیا کہنے سلمان, بہت اچھا. واہ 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 واہ. میں پڑھتا ہوں, میں حاضر کرتا ہوں. یہ پیام انسانیت کا یہی وہ ہے, پیغام ہے جو آپ نے اپنے شعر کے ذریعے. واہ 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 واہ. سختی تھوڑی لازم ہے پر پتھر ہونا ٹھیک نہیں, واہ, ہندو مسلم ٹھیک ہے صاحب, کٹر ہونا ٹھیک نہیں. ایک مطلع ایک شعر یہ بھی پڑھتا ہوں. عرض کیا ہے کہ دین میں, دھرم میں, ایمان میں الجھے رہیے. دین میں, دھرم میں, دھرم میں, ایمان میں الجھے رہیے, بس دکھاوے کی چمک شان میں الجھے رہیے. واہ. دین میں, دھرم میں, ایمان میں الجھے رہیے, واہ, بس دکھاوے کی چمک شان میں الجھے رہیے. اب ملک کو لوٹ رہے ہیں یہ سیاسی تاجر, آپ بس ہندو مسلمان میں الجھے رہیے. بہت اچھا. واہ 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 واہ. یہ سیاسی تاجر. واہ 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 واہ, بہت شکریہ. ملک کو لوٹ رہے ہیں یہ سیاسی تاجر, آپ بس ہندو مسلمان میں الجھے رہیے. ایک چار مصرے بھی پڑھتا ہوں کہ یوں عقیدت سے کون لائے گا, یوں عقیدت سے کون لائے گا, باب رحمت سے کون لائے گا. واہ. یوں عقیدت سے کون لائے گا, باب رحمت سے کون لائے گا, اس کی تصویر تو بنا دیں ہم, رنگ جنت سے کون لائے گا. واہ. اس کی تصویر تو بنا دیں ہم. واہ واہ واہ. رنگ جنت سے کون لائے گا. عرض کیا کہ اکیلے پن کے کارن مر رہا تھا, اکیلے پن کے کارن مر رہا تھا, حقیقت بھی بتاتے ڈر رہا تھا. واہ. اکیلے پن کے کارن مر رہا تھا, حقیقت بھی بتاتے ڈر رہا تھا, اور تیرے لہجے کے کھارے پن کی مجھ سے سمندر کل شکایت کر رہا. بہت اچھا بھائی. واہ بھائی, لہجے کا کھارا پن بہت اچھا ہے. واہ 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 واہ, بہت شکریہ.
بہت شکریہ لہجے کا کھارا پن صاحب تیرے لہجے کے کھارے پن کی مجھ سے سمندر کل شکایت کر رہا تھا چار مصرے یہ بھی دیکھیں کہ خزا کے دور میں ذکر بہار کرتا ہوں خزا کے دور میں ذکر بہار کرتے ہو خزا کے دور میں ذکر بہار کرتے ہو منافقین کو خود میں شمار کرتے ہو بہت اچھا خزا کے دور میں اچھا ہے واہ خزا کے دور میں ذکر بہار کرتے ہو اچھا ہے واہ بہت شکریہ خزا کے دور میں ذکر بہار کرتے ہو منافقین کو خود میں شمار کرتے ہو اور کمال یہ نہیں وہ جھوٹ بولتا ہے بہت کمال یہ نہیں کمال یہ نہیں وہ جھوٹ بولتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے بہت کمال یہ ہے کہ تم اعتبار کرتے ہو واہ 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 بہت اچھا واہ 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 بہت اچھا سلمان واہ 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 زندہ باد زندہ باد واہ واہ بہت اچھا واہ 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 میں پڑھ رہا ہوں خزا کے دور میں ذکر بہار کرتے ہو بہت شکریہ بڑی مہربانی ایک چار مصرے اور یاد آئے میں ضروری سمجھتا ہوں سر اجازت عرض کیا ہے کہ اپنی پلکوں سے چن رہے ہیں ہمیں اپنی پلکوں سے چن رہے ہیں ہمیں خواب کی طرح بن رہے ہیں ہمیں اپنی پلکوں سے چن رہے ہیں ہمیں خواب کی طرح بن رہے ہیں ہمیں اب اس سے بڑھ کر نصیب کیا ہوگا لکھنؤ والے سن رہے ہیں بہت اچھا واہ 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 بھائی لکھنؤ والوں کو تو داد اس شعر پہ تو دینی چاہیے اب اس سے زیادہ تعریف آپ لوگوں کی واہ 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 اس سے بڑھ کر نصیب کیا ہوگا بہت اچھا سلمان واہ واہ بہت شکریہ واہ اس سے بڑھ کر نصیب کیا ہوگا اچھا لکھنؤ والے سن رہے ہیں ہمیں لکھنؤ والے اچھا یہ شعر کسی بھی شہر میں شہر کا نام بدل کے پڑھا جا سکتا ہے واہ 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 ایک چار مصرے بھی پڑھتا ہوں بہت اچھا بہت آپ لوگ اگر ابھی صبر کی کنڈیشن میں نہ پہنچیں تو کچھ اور سنا دیں ہم بالکل ایک مرتبہ تالیاں بجا کے بنا دیا سلمان واہ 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 بہت اچھا میں پڑھتا ہوں کہ مجھے کچھ اس طرح دشواریاں آواز دیتی ہیں مجھے کچھ اس طرح دشواریاں آواز دیتی مجھے کچھ اس طرح دشواریاں آواز دیتی ہیں کسی آٹو کو جیسے لڑکیاں آواز دیتی ہیں مجھے کچھ اس طرح دشواریاں آواز دیتی ہیں بھائی کیا کسی آٹو کو جیسے لڑکیاں آواز دیتی ہیں اب میرا دل چاہتا ہے زخم کوئی باندھ لوں تن پر کیا اچھا کسی آٹو کو جیسے لڑکیاں آواز دیتی ہیں واہ واہ اب میرا دل چاہتا ہے زخم کوئی باندھ لوں تن پر کیا اچھا ہے واہ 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 جو بھوکی ہیں وہ ساری مکھیاں آواز دیتی ہیں واہ واہ زخم کوئی باندھ لوں تن پر واہ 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 جو بھوکی ہیں وہ ساری مکھیاں آواز دیتی ہیں اور تیری زلفوں کے سائے کے لیے کاندھے کہاں میرے تیری زلفوں کے سائے کے لیے کاندھے کہاں میرے میرے کاندھوں کو ذمہ داریاں آواز دیتی ہیں واہ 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 بہت اچھا بہت اچھا واہ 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 تیری زلفوں کے سائے کے لیے کاندھے کہاں میرے میرے کاندھوں کو ذمہ داریاں آواز دیتی ہیں میرے ایک بس آخری چار مصرے کہ جو بک رہا ہے سو اب پیار ہم خریدیں گے جو بک رہا ہے سو اب پیار ہم خریدیں گے کسی بھی دام میں اظہار ہم خریدیں گے جو بک رہا ہے سو اب پیار ہم خریدیں گے کسی بھی دام میں اظہار ہم خریدیں گے اب فساد کوئی نہیں بات بس انا کی ہے جو بک رہا ہے سو اب پیار ہم خریدیں گے کسی بھی دام میں اظہار ہم خریدیں گے اب فساد کوئی نہیں بات بس انا کی ہے تمہارا والا خریدار ہم خریدیں گے بہت بہت شکریہ بہت اچھا واہ واہ